بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بے حد کرم، بے حد فضل، بے حد شکر، جنہوں نے موقع اور توفیق عطا فرمائی، زندگی کی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے، تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، امت مسلمہ کی خیر فرمائے، ملک پاکستان کی خیر فرمائے. جہاں کہیں مسلمان ظلم و ستم میں ڈوبے ہیں، مالک اپنی رحمت کے صدقے انہیں آزادی کی نعمت عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیب محمد و آلہ وسلم. آج جمعہ المبارک ہے، تمام دوست احباب کو جمعہ مبارک. کوشش کریں جمعہ کے دن کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے برگاہ میں خوب درود و سلام کے نذرانے پیش کیجیے. کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ایک بادشاہ بڑا ظالم اور بد مزاج تھا. اس کے شہر کے اطراف میں ایک خوبصورت باغ تھا، جس میں صاف شفاف پانی کا ایک حوض تھا. ایک اللہ والے کا وہاں سے گزر ہوا تو وہ اس باغ میں تشریف لے گئے اور اس حوض کے پانی سے غسل فرما کر نماز ادا کر کے وہی بیٹھ کر تلاوت قرآن میں مصروف ہو گئے. اتنے میں بادشاہ کے آنے کا شور بلند ہوا، مگر وہ اللہ پاک کا نیک بندہ اطمینان کے ساتھ یاد خدا میں مصروف رہا، کیونکہ جو رب سے لو لگا لیتے ہیں وہ پھر رب کے ہی ہو کر رہتے ہیں. دنیا کا روب اور دبدبا کوئی خوف انہیں نہیں رہتا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں بے خوف کر دیتے ہیں، نہ انہیں کوئی خوف رہتا ہے نہ وہ غم زدہ ہوتے ہیں، اور دنیا کی کوئی طاقت انہیں ڈرا نہیں سکتی جنہوں نے رب کے رضا میں راضی رہنا سیکھ لیا. جب وہ ظالم حاکم اپنی شاہی شان و شوکت کے ساتھ باغ میں داخل ہوا تو حوض کے کنارے سادے سے لباس میں ایک نیک صفت شخص کو دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا. وہ اپنے سپاہیوں پر غضبناک ہو کر بولا، اس شخص کو کس نے میرے باغ میں بیٹھنے کی اجازت دی؟ سپاہی سہمے ہوئے تھے کہ اچانک اس نیک ہستی کی نظر فیض اثر اس بادشاہ پر پڑی. وہ بادشاہ ایک دم کانپنے لگا اور لرزتے ہوئے زمین پر گرا اور بے ہوش ہو گیا. اللہ پاک کے اس نیک بندے نے پانی منگوا کر اس کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے تو تھوڑی ہی دیر میں اسے ہوش آیا. ہوش میں آتے ہی وہ نہایت عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنی کوتاہی کی معافی مانگنے لگا اور پھر اپنے تمام خادموں سمیت اللہ پاک کے اس نیک بندے کے ہاتھوں پر توبہ کر کے ان کی غلامی میں داخل ہو گیا. یہ ہند کے راجہ کتاب ہے،
اس کے صفحہ نمبر 74 پر یہ واقعہ لکھا ہوا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں یہ نیک باروب تلاوت قرآن کرنے والی نیک صفت ہستی کون تھی؟ یہ سلسلہ عالیہ چشتیہ کے عظیم پیشوا خواجہ خواجگان سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز حسن سنجری رحمۃ اللہ علیہ تھے، جو آگے چل کر ہندوستان کے بے تاج بادشاہ بنے۔ جب خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ مدینہ الہند اجمیر شریف تشریف لائے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کی کوششوں سے لوگ جوک در جوک اسلام قبول کرنے لگے، چنانچہ دہلی سے اجمیر شریف تک کے سفر میں تقریباً 90 لاکھ افراد مسلمان ہو چکے تھے۔ جب آپ نے دہلی سے اجمیر تک کا سفر کیا، جس پر نگاہیں ولایت ڈالتے وہ دین اسلام میں داخل ہوتا جاتا، تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک بھی رجب میں ہوتا ہے، آپ کی ولادت بشہادت بھی رجب میں ہے اور آپ کا عرس مبارک بھی 6 رجب کو ہوتا ہے، جو ہو چکا ہے، بڑی شان و شوکت سے جاری و ساری تھا۔ مالک ان نیک ہستیوں کے صدقے امت مسلمہ اور ہمارے تمام دوستوں پر، ہم سب کے حال زار پر اپنا خاص کرم اور فضل فرمائے۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جنگل کی طرف تشریف لے کر جا رہے ہیں، آپ ایک خوبصورت بعض جگہ پہاڑ لکھا ہوا ہے بعض جگہ پتھر دیکھتے ہیں تو بڑے حیران ہوتے ہیں کہ اتنا خوبصورت پتھر، اتنا خوبصورت پہاڑ تھا یا پہاڑ کے اندر پتھر تھا، جو بھی تھا پتھر، اس پتھر کی خوبصورتی کو دیکھ کر آپ حیران رہتے ہیں، رب کی برگاہ میں عرض کرتے ہیں، مالک اس پتھر کو قوت گویائی دے، میں اسے بات کرنا چاہتا ہوں۔ مالک نے فرمایا، اے عیسیٰ، کیا اس سے بھی حیران کن بات نہ تجھے بتاؤں؟ عرض کی، مولا کیوں نہیں؟ اتنے میں وہ خوبصورت پتھر شک ہوتا ہے، اس کے اندر سے ایک نورانی چہرے والے سفید لباس سفید داڑھی مبارک بزرگ نما ہوتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام دیکھ کر اور زیادہ حیران ہوتے ہیں، بزرگ سے فرماتے ہیں، آپ کب سے یہاں موجود ہیں؟ انہوں نے عرض کی کہ میں موسیٰ علیہ السلام کا امتی ہوں، 600 سال ہو گئے مجھے اس پتھر کے اندر رب کی عبادت کر رہا ہوں اور انتظار کر رہا ہوں۔ سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے میں نے سنا کہ آخر الزمان نبی جو تشریف لائیں گے بڑی شان و شوکت ہوگی، تو میں نے مالک کی بارگاہ میں عرض کی تھی کہ مالک مجھے اتنی لمبی زندگی عطا فرما کہ میں اس آخر الزمان نبی کے جلوے دیکھ سکوں اور ان کا کلمہ پڑھ کے ان کا امتی بنوں، اور ایک انگور کی بیل اور بعض جگہ انار لکھا ہوا ہے جو روزانہ مجھے رزق کے طور پر ملتا ہے، میں کھا کر رب کا شکر ادا کرتا ہوں اور پھر عبادت میں مشغول ہو جاتا ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، مالک کوئی اس سے بڑھ کر بھی تیرے قریب تیرا نیک بندہ ہوگا؟ مالک نے فرمایا، اے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، میرے آخر الزمان نبی کی جو امت ہوگی
وہ رجب المرجب میں میری رضا کے لیے میری خوشنودی کے لیے ایک دن کا روزہ رکھے گے تو میں اس سے بڑھ کر انہیں ثواب عطا فرماؤں گا۔ تو رب کی محبت دیکھیے اپنے محبوب کے ساتھ، اور اپنے محبوب کے صدقے میں اس امت پر رب کے کرم نوازیاں دیکھیے۔ تو رجب المرجب کا مہینہ مبارک جاری و ساری ہے، ہمت کیجیے، جب ہمت کریں گے تو مالک دیکھیے ایک 600 سال سے عبادت کر رہے ہیں، تو مالک اپنے محبوب کے طفیل اپنے محبوب کے صدقے میں فرماتے ہیں، جو میرے محبوب کا غلام میرے محبوب کا امتی رجب کے مبارک مہینے کے ایک دن کا روزہ رکھے گا میری رضا کے لیے، میں ان 600 سال کی عبادت سے بڑھ کر انہیں اجر عطا فرماؤں گا۔ تو اس وقت اور ان سانسوں کی مالا کو غنیمت جانتے ہوئے اپنی آخرت کے لیے جتنا ذخیرہ ہو سکے نیکیوں کا کر لیں، اپنا، اپنے چاہنے والوں کا اور اپنے آس پاس رہنے والوں کا خاص خیال رکھیے۔ دوسروں کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئیں گے، آپ کی زندگی بھی گلے گلزار ہو جائے گی، دوسروں کو تنگ کریں گے تو آپ کی زندگی بھی پھر انگاروں کی طرح ہو جائے گی۔ یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، گلے گلزار چاہتے ہیں یا انگار چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔